अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नून लीग के मोहम्मद जुबैर भी पीटीआई के हक में भरपूर तरीके से बात की और उन्होंने नवाज शरीफ और पूरी नून लीग समेत उनकी चोरी और डाके पर बात की। उनका कहना था कि पीटीआई का मैंडेट चोरी किया गया है और पीटीआई के साथ बहुत बड़ी ज्यादती हुई है। आइए पहले मोहम्मद जुबैर की गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। साबिक गवर्नर सिंध, इनका शुमार उन लोगों में से है पीएमएलएन के जो कहते थे अपने बयानी को ना छोड़े वरना आज का ये दिन देखना पड़ सकता है, लेकिन ऐसी आवाजों को साइडलाइन कर दिया जाता है, उनको जमात के अंदर उनकी बात नहीं सुनी जाती और फिर उसका नतीजा आज उनकी जमात खुद भी भुगत रही है। जुबैर साहब, जो इलेक्शन रिजल्ट्स आए, आर यू सरप्राइज्ड? नो, आई एम नॉट सरप्राइज्ड। व्हाई? मैंने पहले दिन ट्वीट भी किया था कि आई एम नॉट सरप्राइज्ड बिकॉज जो रियलिटी ऑन द ग्राउंड थी वो नजर आ रही थी कि पीएमएलएन अपना बयानिया वहां तक पहुंचाने के लिए बहुत बुरे तरीके से नाकाम हुई है, डिस्पाइट द फैक्ट के जो हालात थे, जो मयसर थे और जो सबसे बड़े ओपोनेंट पीटीआई था, उनके लिए तो बहुत ही मुश्किल था कैंपेन करना। कोई नेशनल लेवल लीडर उनके पास नहीं था, उनके पास कोई कैंपेन स्ट्रैटेजी ग्रुप नहीं था, कोई लीडर पूरे पाकिस्तान में जाके जलसे नहीं कर रहा था, बल्कि जलसे ही नहीं हुआ। मेरा ख्याल है पाकिस्तान की क्या दुनिया की तारीख में ये यूनिक होगा कि एक पार्टी पीएमएलएन के पास सब कुछ फैसिलिटीज थी, सपोर्ट थी, सब कुछ था और दूसरी पार्टी के पास कुछ भी नहीं था और एक फियर फैक्टर था जो हमें पता है पोस्ट में 9th एक फियर फैक्टर था जिसमें वो उनके लिए 25 बंदा भी बाहर निकलना मुश्किल था। और जो इलेक्शन की स्ट्रेटजी हम सुनते आ रहे थे कि वोटर्स को बाहर भी निकालना पड़ता है, वो तमाम ऑड्स को उन्होंने बीट किया और उसमें मेरा ख्याल है सबसे ज्यादा उनको तो क्रेडिट देना पड़ेगा, पीटीआई को बहुत ज्यादा क्रेडिट देना पड़ेगा। बट पीएमएलएन की अपनी नाकामी भी है, बहुत जबरदस्त तरीके से नाकामी है और उसकी मारिया एक तो आपने जो जिक्र किया पीडीएम की हुकूमत थी, पीएमएलएन लेड हुकूमत थी, वो इतना बड़ा फेलियर था ना कि आपने किसी की जुबान से भी, चाहे वो मियां नवाज शरीफ हो, शहबाज शरीफ हो या कोई और लीडर हो, सुना ही नहीं पूरी कैंपेन में उस 16 महीने का जिक्र करके। वो छुप रहे थे 16 महीने का जिक्र करते हुए, विच वॉज एन एक्सेप्टेंस ऑफ द फैक्ट कि अभी मोस्ट रिसेंट हिस्ट्री जब उनको गवर्न करने का मौका मिला तो वो कितने बुरे तरीके से फेल हुए। उसकी वजूहात जो भी हो सकती हैं, बट नो वन वाज सेइंग कि जी वो जो एक पेश किया गया कि रियासत को बचाने के लिए, रियासत को तो हर हुकूमत पूरी दुनिया में हर पार्टी का फर्ज होता है कि वो हुकूमत में जब आए तो रियासत को बचाए। तो ये कोई पहला मौका नहीं था कि आपके पास कोई ऑप्शन नहीं होता कि या रियासत बचा लें या कुछ और कर लें। रियासत को तो बचाना ही बचाना होता है, चाहे जो जैसे भी हालात हैं। साथ में अवाम, जो 25 करोड़ अवाम है, उनके लिए भी कुछ करना पड़ता है। दूसरी बात ये, अगेन मैसेजिंग वाज सो पुअर कि हम उनको रीच आउट ही नहीं कर सके, जो कि नॉट ऑन जस्ट दी न्यू वोटर्स बट वो जो यूथ है, 30 साल का भी जो लड़का या लड़की है या 25 साल के जो पिछली दफा भी शायद उन्होंने वोट डाला था, तो हम रीच आउट ही नहीं कर रहे। व्हाट वाज इट? हम कह क्या रहे थे? हम ये कर रहे थे कि जी वो इद्दत में जो उनको कन्विक्शन हुई उस दिन हम 4 प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और ये बता रहे हैं कि इमरान खान कितना खराब है और इद्दत के दौरान उन्होंने शादी कर ली थी। हम ये नहीं बता रहे कि हम जो वोट आप हमें क्यों देने के लिए आए, हम क्या करेंगे आपके लिए, क्योंकि हम बताने के लिए हमारे लिए सबसे मुश्किल चीज थी वो 16 महीने की जो हमारा वो था। और फिर वोट को इज्जत दो, एक इतना स्ट्रांग, मैं कहता हूं कि रोटी कपड़ा मकान जो पीपल्स पार्टी का एक बयानिया था सन 70 में, उसके बाद अगर कोई स्ट्रांग बयानिया बना था वो वोट को इज्जत दो था। वो बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव था, उसका एक बहुत मतलब था कि व्हाट डज दैट मीन। फोकस आम पाकिस्तानी पर था उसका, उसको आपने जेन्युइनली पीछे लेके चले गए, जिक्र करना छोड़ दिया, विच वॉज एन एडमिशन के नाउ वी आर नॉट डिपेंडेंट ऑन द वोट। अब हम उन कुव्वतों पर डिपेंड कर रहे हैं जो हमें कहीं ना कहीं तरीके से हमें। ठीक बात है जुबैर साहब, बता जो जैसे आप बात कर रहे हैं ना, एक्चुअली आई कैन सेंस योर सैडनेस कि नवाज शरीफ साहब की जो पूरी लेगेसी है जो कि वो किस तरीके से शेप अप कर रही है, खासतौर पे जो उनके आखिरी पॉलिटिकल जो चंद एक्टिव साल है उनमें, तो वो पुराने तजर्बे से कोई नए रिजल्ट निकलने की उम्मीद है? देखें मारिया, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि द रीसेंट हिस्ट्री इज 16 मंथ गवर्नमेंट ऑफ पीडीएम और वही पॉलिटिकल पार्टीज साथ मिलकर दोबारा हुकूमत बनाती नजर आ रही है। यानी कहने का मतलब ये है
کہ ہم اب عوام کو یہ جا کے بتائیں گے کہ ہم وہیں سے شروع کریں گے جہاں سے ہم نے اگست میں شروع کیا تھا. وہی انسرٹنٹی کا پہلو ہوگا, وہی پولیٹیکل اور اکنامک انسٹیبلٹی کی طرف جائیں گے. واٹ از اٹ دیٹ وی آر آفرنگ دس ٹائم وچ ول بی ڈفرنٹ فرام دا 16 month. یا تو پہلے 16 month کا اگر آپ تو وہی پروسیس شروع کرنے جا رہے ہیں تو عوام کو تو بالکل خوف آئے گا کہ ہم پھر وہی مہنگائی کی چکی میں دوبارہ پسیں گے, وہی انسرٹنٹی ہوگی, وہی روپی میسو طریقے سے ڈی ویلیو ہوگا. اور اگر نہیں ہوگا یہ سب, اگر اچھا ہوگا تو وہ کیا ہوگا. ہم نے دیکھا کہ جب تک پی ڈی ایم کی حکومت تھی تو ہمارے آئی ایم ایف کے ساتھ حالات کتنے زیادہ ایسے جنگ کا ماحول تھا. اور ایک میں کمنٹ ضرور دینا چاہوں گا چیف جسٹس کے ساتھ بے حد احترام کے ساتھ, جب انہوں نے سمبل لیا تھا تو اس وقت انہوں نے کہا تھا کہ انٹر پارٹی الیکشنز میں بے ضابطگیاں ہوئیں, جو کہ ایکچولی دیٹ واز ناٹ ایون دا کوسچن. تو اگر جنرل الیکشنز میں بے ضابطگیاں ہوئی ہیں تو کیا اس کا نوٹس لینا چاہیے اور اس کے بیسس پر کوئی فرمان آنا چاہیے یا نہیں آنا چاہیے؟ سر یہ تو جو ساری باتیں کہہ رہے ہیں زبیر صاحب, یہ تو نواز شریف صاحب کو معلوم ہوں گی نا, ان کی سیاسی مجبوری ہے یا پھر ارد گرد کے لوگ ان کو انسسٹ کر رہے ہیں گورنمنٹ بنائیں. بیکاز لاسٹ ٹائم جو وہ سوچتی حاوی آ گئی نا کہ حکومت لے لینی چاہیے, نواز شریف صاحب نہیں لینا چاہتے تھے, بڑی کلیئرلی آپ پہلے بھی بتا چکے ہیں. تو اب وہ دوبارہ وہ غلطی کیوں دہرا رہے ہیں؟ کیا وہ اپنی مرضی سے فیصلے نہیں کر رہے یا ان کے پاس گنجائش نہیں ہے اپنی مرضی سے فیصلے کرنے کی؟ دیکھیں, ایک تو یہ بالکل میرا خیال ہے میں تو اس میں شامل نہیں ہوں فیصلہ سازی میں کافی عرصے سے, کچھ مہینوں سے. گیس کیا آپ کا؟ تو مجھے نہیں پتا کہ ان کے ہم اس وقت, ایک تو پارلیمنٹ میں کہتا ہوں کال اس وقت ہونی چاہیے یہ جو سیریس کیسز ہیں, سیریس کیسز ہیں, ایلیگیشنز ہیں, ارریگولرٹیز ہیں, جب تک اس کو فکس نہیں کیا جا سکتا تو کیسے آپ پارلیمنٹ میں جائیں اور ایک ووٹ آف کانفیڈنس لیں جبکہ ایک ڈوبیس قسم کا ایک آپ کا الیکشن ریزلٹ ہو جس پر پوری دنیا کمنٹ کر رہی ہو اور آپ غیر کسی سوچے سمجھیں. تو اگر ایسا ہوگا تو پھر پولیٹیکل انسٹیبلٹی اتنی بڑھے گی آگے جا کے, وہی کورٹ کچہری ہے. سر لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں پتہ نہیں 1.5 سال چلنی ہے, 2 سال چلنی ہے, کیسی حکومت جو قائم نہیں ہوئی اس کے کتنا دورانیہ ہوگا, اس پہ سوال ہے. ناظرین, جس طرح سے 9 مئی سے پہلے پی ٹی آئی پر ظلم و زیادتی کی گئی, عمران خان کو قتل کرنے کی کوشش تک کی گئی, یہ سب تو آپ کے سامنے ہی ہے. پھر 9 مئی کی آڑ لے کر پی ٹی آئی کو توڑ پھوڑ کا شکار بنایا گیا, پی ٹی آئی کے امیدواران پر ظلم و زیادتی کی گئی. 2 سال تک یہی ظلم و ستم کا سلسلہ چلتا رہا اور پی ٹی آئی سے ان کا انتخابی نشان بلہ چھین لیا گیا اور کارنر میٹنگز بھی نہیں کرنے دی گئی. اس کے باوجود عوام پی ٹی آئی کے حق میں نکلی اور عوام نے اپنا حق رائے استعمال کیا. ناظرین, اب کسی کو اچھا لگے یا برا لگے, عمران خان یا پی ٹی آئی کسی کی دکھتی رگ بھی ہو, تب بھی اس کو کسی سے کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ اس وقت کی حقیقت عمران خان اور پی ٹی آئی ہے. اگر پی ٹی آئی اور عمران خان کا مینڈیٹ نکال دیا جائے تو پیچھے کچھ بھی نہیں بچتا. جس طرح سے تمام ادارے مل کر ایک ریاست کو مکمل کرتے ہیں, اسی طرح عوام بھی ریاست کا اہم حصہ ہے. اگر عوام کی رائے اور آزادی کو اس حد تک دبوچ لیا جائے اور اس حد تک بے ایمانی کی جائے تو یہ کہنا کسی بھی صورت بیجا نہیں ہوگا کہ یہ دور حاضر کی یزیدیت ہے. ناظرین, ان سب کے باوجود کہ عمران خان کو جیل میں رکھا گیا, عمران خان پر ظلم و زیادتی کی گئی, لیکن اس نے اف تک نہیں کی. عمران خان نے جھوٹے مقدمے برداشت کیے, کردار کشی برداشت کی, لیکن پھر بھی عمران خان کا صرف یہی کہنا تھا کہ میں عوام کے لیے سب کچھ برداشت کروں گا. صرف اس ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشنز کروائیں. نہ ہی اس بہادر اور دلیر لیڈر نے کسی قسم کی کوئی ڈیل کی اور نہ ہی عوام کے مینڈیٹ پر کسی بھی طرح کا کوئی کمپرومائز کیا. صرف یہی کہا کہ ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشنز کروائیں اور پھر دھاندلی نہ کرے, پھر عوام جسے بھی پسند کرے گی مجھے وہ قبول ہوگا. عمران خان نے یہ سادہ سا پرنسپل اپنایا اور اس پرنسپل پر عوام نے بھی بھرپور عمران خان کا ساتھ دیا. لیکن عوام کی طرف سے عمران خان کو اتنی سپورٹ ملنا بھی کچھ لوگوں سے ہضم نہیں ہوا. ناظرین, اگر نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے مل کر اس ملک میں حکومت بنا بھی لی تو پچھلے 16 ماہ کی پی ڈی ایم کی حکومت ہم پہلے ہی دیکھ چکے ہیں کہ اس میں انہوں نے ملک کا کیا حال کیا تھا. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کی حکومت میں کیا ہوگا. اسی لیے خدا را اس ملک پر رحم کیا جائے اور اس ملک میں غریب انسان کو جینے لائق چھوڑ دیا جائے اور عوام کے ووٹ کو عزت دی جائے. جو الیکشن میں دھاندلی ہوئی اس پر چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو سو موٹو نوٹس لینا چاہیے. چیف جسٹس آف پاکستان سے درخواست ہے کہ جس طرح انہوں نے انٹرا پارٹی الیکشن میں ٹیکنیکل بنیادوں پر پی ٹی آئی سے ان کا بلہ چھین لیا, یہاں پر اب تو انٹرا پارٹی الیکشن کا معاملہ نہیں بلکہ 25 کروڑ عوام کا رائٹ سٹیک پر ہے. خدارا اس پر سو موٹو نوٹس لے اور عوام کو اس کا حق واپس دلوائیں تاکہ عوام کے حق پر جو ڈاکہ ڈالا گیا اس پر آئین کے مطابق فیصلہ ہو سکے. ناظرین, آپ کس بارے میں کیا رائے ہے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.